رحیم خان کی تحصیل خانپور میں واپڈا ٹیم نے شہر بھر میں چوری کے خلاف کریک ڈاؤن شروع کر دیا۔ ایس ڈی او واپڈا جان جمیل احمد نے درجنوں سے زائد بجلی چوروں کو پکڑ لیا اور کاروائی شروع کر دی۔ مزید دیکھتے ہیں معین صدیقی کی اس رپورٹ میں۔ خانپور ایس ڈی پی او واپڈا جام جمیل احمد نے میٹر انسپیکٹر رانا غلام مرتضیٰ کے ہمراہ بجلی چوروں کی لسٹیں مرتب کرتے ہوئے کاروائی شروع کر دی۔ شہر کے مختلف علاقوں میں کاروائی کرتے ہوئے درجنوں سے زائد بجلی چوروں کو موقع پر پکڑ لیا، میٹر کاٹ کر دفتر جمع کرا دیے گئے، قانونی کاروائی شروع کر دی گئی۔ ایس ڈی پی او واپڈا جام جمیل احمد نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ بجلی چوروں کے خلاف بڑے پیمانے پر کاروائیوں کا آغاز کر دیا گیا ہے، کسی بھی صورت بجلی چوری کرنے والوں کو معاف نہیں کیا جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ بجلی چور فوری بجلی چوری کرنا چھوڑ دیں ورنہ قانون کے شکنجے سے بچ نہیں سکیں گے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ معین صدیقی، فراز نیوز، خانپور۔